کوئٹہ میں ایک شخص نے حضور پاک کی شان میں گستاخی کی، اس نے ایک گستاخانہ ویڈیو بنائی جس پر کوئٹہ میں تمام لوگ بہت زیادہ غصے میں آگئے، اور سب سے پہلے انہوں نے جا کر اس کے ہوٹل میں توڑ پھوڑ کی، اور جس پولیس اسٹیشن میں وہ شخص موجود تھا کیونکہ اسے گرفتار کر لیا گیا تھا حضور پاک کی شان میں گستاخی کی تھی اس نے، اسی لیے اس پولیس اسٹیشن سے اس تھانے سے اسے دوسرے تھانے میں منتقل کر دیا گیا کیونکہ وہاں پر اس تھانے میں بہت زیادہ لوگ جمع ہو گئے تھے اس وجہ سے۔ جس دوسرے تھانے میں منتقل کیا گیا تھا وہاں ایک پولیس اہلکار نے اس شخص کو جیل میں ہی گولی مار دی، اور کچھ لوگوں نے یہ خبریں پھیلائیں کہ اس پولیس اہلکار کی گرفتاری کی جا رہی ہے یا باقی پولیس والے اسے برا بھلا کہہ رہے ہیں، جبکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ عام لوگوں میں بھی اور باقی پولیس والے بھی اس پولیس اہلکار کو کوئی غازی کہہ رہا ہے تو کوئی مجاہد کہہ رہا ہے، اور اس پولیس اہلکار کے والد کو بھی مبارکباد پیش کی گئی ہے کہ ان کا بیٹا ہے اتنا اچھا ہے، اس طرح کے آپ بھی ہم سن سکتے ہیں۔ میں سید خان، مجھے کسی پولیس افسر نے نہ کوئی نازیبہ بات کی ہے، نہ کسی نے کوئی برا بھلا کہا ہے، نہ کسی نے مجھ پر تشدد کیا ہے۔ میں بالکل ہوش و آواز میں بولتا ہوں، یہ کوئی جو کوئی بھی بول رہا ہے یہ انتشار پھیلا رہا ہے۔ والسلام۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ فارورڈ کریں تاکہ آئندہ بھی کوئی حضور پاک کی شان میں گستاخی کرنے کی جرات نہ کرے، اسی لیے اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور شیئر کیجیے۔